नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम दुआ कीजिए के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम इंशाअल्लाह शैतान से हिफाजत की दुआएं पढ़ेंगे। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। उस दुश्मन से बचने के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह लेना ज़रूरी है और उसके लिए अल्लाह ताला से दुआ करना और गैर अल्लाह से इज्तिनाब करना। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। तुम्हारा रब कहता है तुम मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। जब वो कबूल करने वाला है तो फिर हमें दुआ मांगने में बुखल नहीं करना चाहिए और हर तरह के शर से बचने के लिए उसी की पनाह लेनी चाहिए और किसी भी तकलीफ और मुसीबत के वक्त किसी और की तरफ नहीं देखना चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद में आता है, वमन अदल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामह व हुम अन दुआइहिम गाफिलून। और उससे बढ़कर गुमराह और कौन होगा जो अल्लाह के सिवा ऐसों को पुकारता है जो क़यामत तक उसकी पुकार का जवाब न दे सकेंगे। यानी अल्लाह ताला का दर छोड़कर गैरों के दर पे जाता है जो न सुनते हैं, न समझते हैं और न ही कुछ कर सकते हैं, बल्कि वो तो उनके पुकारने से भी बेखबर हैं। उनको तो ये भी नहीं पता कि उनसे कौन क्या मांग रहा है। इसलिए हमें अल्लाह ताला से ही दुआ करनी चाहिए और दुआ से पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम्द सना और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ना, क्योंकि उसके पढ़ने से रहमतें नाजिल होती हैं। जहाँ तक शैतान की दुश्मनी का ताल्लुक है तो वो अव्वल रोज़ से है, जब से इंसान पैदा हुआ और जब से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो इंसान के आगे झुक जाएं, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, और इब्लीस को भी हुक्म हुआ लेकिन उसने इनकार कर दिया। वो इंसान से हसद करने वाला है, इंसान का दुश्मन है और हर तरह से दुनिया और आखिरत दोनों में खराबी डालने की कोशिश करता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि शैतान इंसान को छोड़ जाने वाला है और शैतान और उसका ग्रोह इंसानों को भटकाते रहते हैं ताकि वो उनके साथ जहन्नम की आग में जा गिरें। इसलिए हमें खुसूसी तौर पर मोहतात रहने की ज़रूरत है और बहुत वाज़ेह तौर पर यह पता करने की कि रहमान का रास्ता कौन सा है और शैतान का कौन सा है, और उसमें से जो रास्ता अल्लाह ताला की तरफ जाने वाला हो, सिरात मुस्तकीम हो, उसे हर सूरत में पकड़ लिया जाए और उस पर दवाम या पाबंदी की जाए। फिर ये भी याद रहे कि शैतान हर इंसान के साथ है, यानी वो एक बच्चे को भी नहीं छोड़ता और बूढ़े को भी नहीं छोड़ता। मौत के वक्त तक वो इंसान के साथ लगा रहता है ताकि इंसान अल्लाह ताला के साथ कुफ्र करे, शिर्क करे, नाशुक्री करे, अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में बुरी बुरी बातें सोचे। तो ऐसे में जब भी कभी इंसान को अल्लाह ताला से कोई नाराज़गी दिल में पैदा होने लगे तो फौरन समझे कि ये दरअसल शैतान का वसवसा है। फिर ये भी याद रहे कि शैतान इंसान पर मुख्तलिफ तरीके से हमले करता है। मसलन अल्लाह ताला के बारे में शक पैदा करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से किसी के पास शैतान आता है और तुम्हारे दिल में पहले तो ये सवाल पैदा करता है कि फलां चीज़ किसने पैदा की, फलां चीज़ किसने पैदा की, यहाँ तक कि आखिर में इस बात तक पहुँचा देता है, कहता है कि खुद तुम्हारे रब को किसने पैदा किया। जब किसी शख्स को ऐसा वसवसा डाले तो अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए और इस शैतानी ख्याल को छोड़ देना चाहिए। फिर इसी तरह शैतान इंसान को अल्लाह ताला की इताअत से रोकता है। उसने पहले ही दिन ये कहा था, क़ाल फ़बिमा अग़वैतनी लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम, कि इब्लीस ने कहा कि तूने मुझे गुमराही में मुब्तला किया, नऊज़ बिल्लाह, वो अल्लाह ताला को ब्लेम कर रहा है, तो अब मैं भी तेरी सीधी राह पर घात लगा कर बैठूंगा। फिर इंसानों के आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से, गर्ज हर तरफ से उनको घेरूंगा और तो इनमें से अक्सरियत को शुक्रगुजार ना पाएगा। और एक हकीकत है कि बहुत कम लोग ऐसे हैं जो ख़ुद को मिलने वाली नेमतों पर शुक्रगुजार हों और खुश हों। बहुत से लोग
تو بندوں سے اور اللہ تعالیٰ سے شکوہ ہی کرتے چلے جاتے ہیں اور جو کچھ ملا ہے اس کو نہیں دیکھتے۔ پھر اسی طرح شیطان کے کاموں میں سے ایک کام یہ ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں فتنے پیدا کرتا ہے، لوگوں کے درمیان جھگڑے اور فساد پیدا کرتا ہے، خصوصاً میاں بیوی کے درمیان۔ اس سلسلے میں حدیث میں آتا ہے کہ شیطان کے لشکر جب لوگوں میں فتنہ ڈالنے جاتے ہیں تو ان میں سے ایک آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اس طرح کیا اور اس طرح کیا، تو شیطان کہتا ہے کہ تو نے کوئی بڑا کام نہیں کیا، یعنی اگر عام لوگوں میں جھگڑے فساد کرواتا ہے تو اس کو وہ کوئی کام نہیں گردانتا۔ پھر ان میں سے ایک اور آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے فلاں آدمی کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک اس کے اور اس کے بیوی کے درمیان جدائی نہیں ڈال دی، یعنی لڑائی نہیں کروا دی۔ شیطان اسے اپنے قریب کر کے کہتا ہے کہ ہاں تو نے اچھا کیا، اور پھر اسے وہ اپنے ساتھ چمٹا لیتا ہے۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے کہ پھر وہ اس کے سر پر ایک تاج رکھ دیتا ہے کہ تم نے سب سے بڑا کام کیا، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ اگر شوہر بیوی کے درمیان اختلافات ہوں گے، لڑائی جھگڑے ہوں گے، تو گھر کی چولہے ڈھیلی ہو جائے گی، اور جب گھر کے اندر سکون نہیں رہے گا تو پھر اس سے بہت ساری بے پناہ خرابیاں پھوٹیں گی۔ اس لیے شوہر بیوی کے درمیان باہم محبت کا ہونا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ شقیق کہتے ہیں کہ ایک شخص جس کا نام ابو جریر تھا، وہ ابن مسعود کے پاس آیا اور اس نے کہا، میں نے ایک کنواری لڑکی سے شادی کی ہے لیکن میں خوف زدہ ہوں کہ وہ مجھ سے نفرت کرے گی۔ تو ابن مسعود نے فرمایا کہ الفت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور بغض شیطان کی طرف سے۔ شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے لیے اس چیز کو ناپسندیدہ کر کے دکھائے جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کی، تاکہ انسان پھر حرام کی طرف مائل ہو۔ اسی طرح باہم بہن بھائیوں کے درمیان، دوستوں کے درمیان عداوت اور دشمنی پیدا کرتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ڈال دے، کیونکہ عموماً شراب کی محفلیں بھی دوستوں کے درمیان ہوتی ہیں اور جوئے بھی عموماً دوستی آپس میں کھیل رہے ہوتے ہیں، تو ان میں ایک دوسرے کے ساتھ پھر جو زیادتیاں ہوتی ہیں ناسمجھی کی وجہ سے یا شراب کے نشے کی وجہ سے، تو اس میں بعض اوقات مدتوں پرانے تعلقات ختم ہو کر رہ جاتے ہیں، تو یہ بھی شیطانی وار ہوتے ہیں۔ پھر شیطان کا ایک بہت بڑا ہتھیار جو ہر ایک پر چل جاتا ہے وہ ہے غصہ کرنا، کیونکہ غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے اور وہ انسانوں کو جلد مشتعل کروا دیتا ہے۔ پھر اسی طرح اللہ کا ذکر بھلوا دینا، قرآن مجید میں آتا ہے استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ اولئک حزب الشیطان الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، شیطان ان پر غالب آ گیا سو اس نے انہیں اللہ کی یاد بھلا دی، یہ لوگ شیطان کا گروہ ہیں، سن لو یقیناً شیطان کا گروہ ہی وہ لوگ ہیں جو خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ پھر اسی طرح شیطان کا ایک بہت بڑا وار نماز میں وسوسے ڈالنا ہے۔ اکثر لوگ نماز کے اندر بھول جاتے ہیں اور نماز کے وسوسوں کی شکایت کرتے ہیں اور نماز میں خشوع و خضوع کو سب سے مشکل کام گردانتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ نماز میں خشوع و خضوع اور کنسنٹریشن انسان کو جنت الفردوس کا مستحق بناتا ہے، لیکن جب انسان کی نماز خشوع و خضوع سے خالی ہوتی ہے، یعنی اس میں کنسنٹریشن نہیں ہوتی، تو انسان کو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے اس نے نماز پڑھی ہی نہ ہو۔ اور جب سب سے پہلا فریضہ ہی انسان کا ڈھیلا پڑ جاتا ہے یا صحیح طور پر ادا نہیں ہوتا، تو ایسی صورت میں انسان کے دل میں کبھی بھی پھر اطمینان اور سکون نہیں آتا۔ تو بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے تو شیطان ہوا خارج کرتا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ پیٹھ موڑ کر بھاگتا ہے تاکہ اذان کی آواز نہ سن سکے، اور جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو پھر واپس آ جاتا ہے، لیکن جو ہی تکبیر شروع ہوتی ہے پھر پیٹھ موڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ جب تکبیر بھی ختم ہو جاتی ہے تو شیطان دوبارہ آ جاتا ہے اور نمازی کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے اور کہتا ہے فلاں بات یاد کرو، فلاں بات یاد کرو۔ ان باتوں کی شیطان یاد دہانی کراتا ہے جن کا اسے کبھی خیال نہ گزرا تھا۔ اس طرح انسان کو محو کرتا ہے ان خیالات میں، یہاں تک کہ انسان کو یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ اس نے کتنی رکعتیں پڑھی تھی، یعنی اس کو رکعتوں کی تعداد تک بھول جاتی ہے۔ پھر نماز کے اندر ادھر ادھر اس کو بھٹکاتا رہتا ہے اور کبھی اس کی نگاہ ادھر ادھر اٹھ جاتی ہے، ذرا سے شور پر انسان کی توجہ نماز سے ہٹ جاتی ہے، اور بعض اوقات انسان پوری کی پوری نماز پڑھ جاتا ہے لیکن اس میں اللہ کی یاد نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ کی یاد سب سے پہلے انسان کے دل میں ہوتی، اور اگر دل میں ہی اللہ کی یاد نہیں تو زبان سے محض پڑھا ہوا یاد نہیں کہلا سکتا۔
پھر اسی طرح شیطان انسان سے برائی اور بے حیائی کے کام کرواتا ہے۔